Allahumma
التاج والمعراج والبراءه والعلم داخل البلاء والوباء والقحط والمرض والعلم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العقل والعجم جسمه مقدس مهكر مطهر منور في البيت والهرم كم صدها بدر دجا صدر ولا نور الهدى قافل البرائي مصباح الظلم جميل شيم شهيد امام صاحب الجود والكرم والله عاصمه جبريل وخاتمه والبرق ومركبه والمراج السفر وفوق سدرة المنتهى مقامه وكافه وسعني مطلوبه والمطلوب مطلوب والمطلوب موجوده سيد المرسلين حاكم النبيين جفي المذنبين انيس الغريبين رحمه للعالمين راحه العاشقين امراض المشتاقين شمس العارفين اسراج الصالحين مصباح المقربين مهد الفقراء والغرباء والمساكين سيد الذكرين نبي الحرمين امام القبلتين وسيدتنا في الدارين صاحب الكعبه حسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله کے واسطے ہو دعا قبول میری صدقہ یا رب کو شہم
شاہِ محمد نبیر اللہ کے واسطے دل کو میرے آپ تارے زندگی اور آخری شاہ دور محمد دعا کے واسطے مجھ کو اپنی بارگاہِ اجل میں کا قبول مغل رحمان جمیل خدا کے واسطے کر مدد میری اٹھایا آپ کھڑی ہے آپ نے شاہ کا گلی بادشاہ کے واسطے مجھ کو اپنے ذکر فکر شان سے مدد ہوتا شاہ محمد مہدی دور البرا کے واسطے نور ایمان سے میرے تمام مرکار اندار دے مدر سینہ رسول کے واسطے پر ریز نے مجھے حضور کا دے فکر غیر مرد اللہ صدار الاولیاء کے واسطے اس حبوبی سے میرے دل کو خدا ہے پر اسم میرے شاہ سنم رسول کے واسطے نعم مجدین سے مجھے کر یا الہی سن فراد شاہ محمد مالے اتیا کے واسطے راشریت اور طریقت پر ہمیں ثابت قدم شاہ خلیل و دین سید مالکہ کے واسطے ناکرو بابادی سے خلاصی سے مجھے امیر سید جعفر شمس الدعا کے واسطے دور کا رہنے خودی اور رہنے جلدے مجھے سید اہل اللہ امین اہل سبا کے واسطے نظر کا رہنے کا قبول الباد شاہ دو جہاں شاہ رضا مدین سید اولیاء کے واسطے انتظار دین و دنیا ہو مجھے یا رب نصیب شاہ تقی و دین شاہ اتقیاء کے واسطے یا اللہ علیہ نصر شاہ ملے آلو شاہ نصیر و دین سید تبا کے واسطے آپ قد محمود کر میری خدای دو جہاں سید کا محمود اللہ علیہ کے واسطے یا الہی ہر کڑی و بارش اپنے کرم سیر فضل اللہ شاہ پر صاحب کے واسطے تجھ میرا واسطہ ہے اگر کر دے مجھے شاہ کتب کی تورے دلدے پناہ کے واسطے دیر دیا ہے حق سے ہوگا مور میرا ہر گھڑی شاہ نسبت دین کا دربا خدا کے واسطے جن کے بر تو جن کے مکتی ہے بس میں کائنات سے یہ تمہارا غزت بھی رحمت تمہار کے واسطے میں جو جب جب دا میں زندگی پر امنا ہو شاہ دا مدین سے یہ ثانیہ کے واسطے ونجاید کو کھلا میرے لہو لالمین شاہ شاہ مدین شمس اللہ علیہ کے واسطے قادر مطلق رہ کو اپنی انہائی منصف پرہ قادر مطلق رہ کو اپنی انہائی منصف پرہ قادر دیلان خطب اللہ علیہ کے واسطے اے خدا مجھ کو بنا لے دین دنیا میں سید نور عالم کو سید مقتدہ کے واسطے اے خدا کر دے عطا توفیق عمال حسن بول حسن شاہ رسول اللہ علیہ کے واسطے ظاہر بات میرا حسن یوسف کی طرح حضرت ابو یوسف رحمت نمال کے واسطے مجھ کو اپنے عشق میں مسوارا رکھ دے اے خدا حضرت عبدالعزیز الفتح کے واسطے تیرے رحمت دعوہ سایا ہے رحمے میں مثال شاہ رحمت دین سید مشتقہ کے واسطے دل میں لگے عشق ہو میرے لہو العالمین حضرت ابو بکر شریفہ خدا کے واسطے التجا مقبول فرما مالک ارض و سما فضل کر حضرت جنید پیشوا کے واسطے آج اللہ چاہ رہے ہم سب پر کرم کرے کریم شاہ سری سکتی تاج اللہ علیہ کے واسطے خود ہرا مشیت آسان مصر کے خود بنا حضرت معروف کر خیرہ نما کے واسطے نعمت زفر اللہ سے سل میرا محمود کا شاہ امام جی حلی موسیٰ رضا کے واسطے بالک زیادہ مجھ کو اے میرے پروردگار موسیٰ کالم امام اللہ علیہ کے واسطے معرفت کے نور سے دل کو میرے محمود کا جعفر صادق شاہ صدق و صفا کے واسطے نور ایمان سے الہی رایا مجھ کو دکھا حضرت باقر شاہ جوز و صحا کے واسطے راہ میں تیرے ہیں ثابت قدم ہے میرے یار راہ میں تیرے ہیں ثابت قدم ہے میرے یار پیشوائے اپنا زین اللہ کے واسطے زینت کون مطلع فقر زمین و آسمان زینت کون مطلع فقر زمین و آسمان سید الشہداء شہید کربلا کے واسطے لا بتا اللہ علی لا سیف اللہ ذوالفقار لا بتا اللہ علی لا سیف اللہ ذوالفقار پیشوائے دین علی مرتضیٰ شیر خدا دست خدا مرد خدا مولا علی مشکل شاہ کے واسطے مرکز قدرہ پہ نام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرد قدرہ پہ نام محمد مصطفیٰ سید القونین حتم الانبیاء کے واسطے یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرما دیا یا الہی میرے سیاں مجھ کو شرما دیا باشتے ہم سب کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے عشق دے محبوب کام سب کو الہو العالمین عشق دے محبوب کام سب کو الہو العالمین سیدہ معصومہ حضرت فاطمہ خیر النساء کے واسطے عشق دے مرشد کام سب کو الہو العالمین عشق دے مرشد کام سب کو الہو العالمین انبیاء و اولیاء و اشیاء کے واسطے
ہم سب کی بیوی کو بنا دے اے میرے پروردگار، ہم سب کی بیوی کو بنا دے اے میرے پروردگار، شیخ العظم شاہ رحمۃ اللہ کے واسطے میں دنیا تک یہ سوال کیا رب بہار، میں دنیا تک یہ سوال کیا رب بہار، پورا بلتا رہے گی گلستان نکی، صبر استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھ، صبر استقلال سے ہم سب کو تو مضبوط رکھ، یا الہی راز سے چھوٹے نہ دامان نکی، کیسے کیسے معرفت کے پھول کھلتے ہیں یہاں، کیسے کیسے معرفت کے پھول کھلتے ہیں یہاں، آگے جو دیکھے گا میں نے گلستان نکی، ہر نکی بھی پر احسان باش کے سچا مگر، ہر نکی بھی پر احسان باش کے سچا مگر، عظم خدا شاہ پر احسان سے سانے نکی، یا خدا دائے کو مرزیاد کی توفیق دے، اور رب صاحب صدم اپنی دار پر ہمیں، اور دائش کو محبت کو سوزیاد کے واسے، اور رب محبود شرک و محسوس سے ہے خدا، اور سلام امام پر کم سب کا خاتمہ، اپنے مقبولان درگاہ اللہ کے واسے، او سکنے کرم حاصل لکھو ورمت شاہ، شیخ کی تعلیم اور تقیم پر رکھ کر رہا، رحمت اللہ محمد اللہ محمد اللہ محمد اللہ محمد اللہ میرے مقبول زاد صاحب مرضی مولا ہم اولاد دینا بالقضا تیرے گھر میں کر کمیاں سب جان کے واسطے اپنے مولا کے قدم کے سایہ کے نیچے جیے اور مرنا ہو ان کے سنانا زندگی اور موت و انکی رضا کے واسطے تابت مولا ہمارے شمع مت میں جا رہے ہیں اور ہم سو جان سے پروانا سے کروانے ہیں عشق مرشد و عطا اور اولیاء کے واسطے اللہ اکبر اللہ اکبر
آمين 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 I'm going to go to the hospital.